أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ویورز، ویلکم ٹو آور چینل خوابوں کی تعبیر. ویورز، آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ خواب میں جواہرات دیکھنے کی کیا تعبیر ہے. خواب میں جواہرات دیکھنے والا صاحب علم ہوگا، بہت بڑا عالم ہوگا، ادیب ہونے کی نشانی ہے. ایسا شخص جس نے خواب میں جواہرات دیکھے وہ عالم و فاضل ہوگا، نیک سیرت ہوگا اور بہت زیادہ سخی ہوگا. اور خواب میں موتی ملنا، اس کی بھی یہی تعبیر ہے کہ یہ خواب دیکھنے والا صاحب علم ہوگا، بہت بڑا عالم ہوگا، ادیب ہوگا، اور یہ خواب دیکھنے والا عالم و فاضل ہوگا، نیک سیرت ہوگا اور بہت زیادہ سخی ہوگا. اور خواب میں جواہرات فروخت کرنا لوگوں کو علم سکھانے کی دلیل ہے. ایسا شخص جس نے یہ خواب دیکھا وہ سخاوت میں اپنی مثال آپ ہوگا. اور خواب میں جواہرات گم ہو جانا، خواب میں جواہرات گم ہو جانا، جس شخص نے یہ خواب دیکھا وہ نہایت ہی بخیل واقع ہوگا، حاسد ہوگا اور لالچی عالم ہوگا، ریاکاری کا پیشہ اختیار کرے گا. یعنی یہ خواب اچھا نہیں، نہ اس کی تعبیر اچھی ہے. یہ خواب دیکھنے والا حاسد ہوگا اور بخیل واقع ہوگا. ویورز، اب آپ کو بتاتے ہیں کہ خواب میں جھولا جھولتے دیکھنے کی کیا تعبیر ہے. خواب میں جھولا جھولنا عیش و راحت حاصل ہونے کی دلیل ہے. جس شخص نے یہ خواب دیکھا اسے دنیا کی بے پناہ دولت ملے گی اور وہ ساری زندگی امن و امان سے بسر کرے گا. اور خواب میں جھولے میں بیٹھنا، اگر غیر شادی شدہ عورت یہ خواب دیکھے تو اس کے لیے اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ اس کی شادی نہایت ہی مہربان شخص سے ہوگی. اور اگر مرد یہ خواب دیکھتا ہے، یعنی خواب میں خود کو جھولا جھولتے ہوئے دیکھتا ہے یا کسی اور کو یہ جھولے میں بیٹھتے ہوئے دیکھتا ہے، تو اس کے لیے اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ بہت ہی مہربان عورت سے اس کی شادی ہوگی یا پھر کوئی بہت ہی خوبصورت کنیز ملے گی. دولت و راحت ہاتھ آنے کی دلیل ہے. اور خواب میں جھولا تیار کرنا کاروبار میں بے پناہ ترقی ہونے کی دلیل ہے. اور اگر غیر شادی شدہ شخص یہ خواب دیکھتا ہے تو اس کے لیے اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ جلد سے جلد اس کی شادی ہو جائے گی اور اس کی زندگی میں خوشیاں آئیں گی. ویورز، آئی ہوپ یو لائک دس ویڈیو اینڈ آلسو کمنٹس اینڈ شیئر اینڈ سبسکرائب مائی چینل. تھینکس.